अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। बानी पीटीआई की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनने की ख्वाहिश पूरी हो पाएगी कि नहीं? मुस्लिम लीग नून के लंदन चैप्टर की जानिब से इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर ऑफिस में दरखास्त दायर करवा दी गई है। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इमरान खान न सिर्फ सज़ा याफ्ता हैं बल्कि उन पर 190 मिलियन पाउंड की करप्शन के भी चार्जेस हैं। उनके अलावा माजी में इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म तालिबान की हिमायत में बोलने के साथ साथ अपनी तकरीर में उसामा बिन लादेन को शहीद का दर्जा देते आए हैं, जो कि पार्लियामेंट के रिकॉर्ड पर मौजूद है। इसके अलावा इमरान खान औरतों के साथ होने वाली ज्यादती का कसूरवार भी औरतों को ही करार देते रहे हैं और अपने एक बयान में इमरान खान का कहना था कि औरतों को उनके लिबास के बायस जिनसी हरासगी का सामना करना पड़ता है। इसके हवाले से बरतानिया के मशहूर जरीदे मेल ऑनलाइन में एक आर्टिकल छपा है जिसका उन्वान है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से चांसलर का इंतखाब लड़ने के ऐलान के बाद यूनिवर्सिटी इंतजामिया को एहतजाज का सामना करना पड़ रहा है और इस हवाले से यूनिवर्सिटी इंतजामिया को बहुत सी ईमेल्स और दरखास्तें भी मौसूल हो चुकी हैं। डेली मेल का अपने आर्टिकल में मजीद लिखना है कि यूनिवर्सिटी इंतजामिया को मौसूल होने वाली ईमेल्स और दरखास्तों में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि माजी में इमरान खान का रिकॉर्ड ठीक नहीं रहा, लिहाजा उनको बतौर चांसलर का उम्मीदवार नामजद करने से कबल यूनिवर्सिटी इंतजामिया इस पर गौर ख़ौज़ करे। डेली मेल के इस आर्टिकल के छपने के बाद हुकूमत बानी पीटीआई पर बैनुल अक़वामी सतह पर बदनामी का बाइस बनने का इल्ज़ाम आयद कर रही है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील का कहना है कि मेल ऑनलाइन ने बानी पीटीआई की हकीकत दुनिया के सामने रख दी है। आज इस आर्टिकल को लेकर हुकूमत बानी पीटीआई के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। माजी में इस जरीदे के आर्टिकल्स को झूठा और मनगढ़ंत करार देती थी, जबकि पीटीआई जो आज इस जरीदे की क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठा रही है, माजी में इस जरीदे के आर्टिकल्स को पत्थर पर लिखी हुई तहरीर तस्वुर करती थी। जी व्यूअर्स, इन्हीं सभी इशूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है पीटीआई के शुएब शाहीन साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से सेंटर नासिर बट हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम ऑल्सो। सर शुएब शाहीन साहब, पहले सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लूँ सर, क्योंकि डेली मेल की स्टोरी है वो सुबह से काफ़ी उसको हाइप मिली हुई है जी, के इमरान खान साहब की जो नॉमिनेशन के लिए आप लोग कोशिश कर रहे हैं चांसलर की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की, वो कहते हैं जी बड़ा वर्ल्ड वाइड प्रोटेस्ट आ रहा है, उसको लेके ईमेल्स जा रही हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को। इंटरनेशनल मीडिया की कुछ ऐसी पर्सनालिटीज़ है जो कह रही हैं कि ये दुरुस्त फैसला नहीं है या ये दुरुस्त अमल नहीं होगा अगर होता है। पहली बात है कि जो खिलाफ अगर एक स्टोरी आ जाए उसको तो इतनी हाइप मिलती है, जो हक में आ रही हैं इतनी ज़्यादा और इतनी पब्लिक उनके साथ खड़ी हुई है और उनके हक में प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं, उनके हक में बोला भी जा रहा है। और बाहर के में तो हमारे पाकिस्तानी जो बैठे हुए हैं उनको आप 99.9% ना कहें, 100% कहें कि जो इमरान खान के हक में खड़े हुए हैं। नहीं सर, काफ़ी ऐसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रोटेस्ट करने पहुंचे भी हैं। देखें तो 100% तो नहीं कह सकते ना। चलें आप 99.9% कह लें। हाँ, चलें इतना मैं मार्जिन दे देता हूँ। ठीक है। बात यह है कि जो मेजॉरिटी कौन है जो पाकिस्तान नहीं दुनिया में इतना पॉपुलर होगा, अगर किसी एक बंदे का नाम लें और मुखालफत में ना खड़े हों, वो तो बंदा ही कोई ना हुआ। जिसका मुखालिफ ही कोई नहीं वो तो मुनाफिक हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान वो लीडर है, इंटरनेशनली फेम और इंटरनेशनली नोन शख्स है, जिसकी मोहब्बत में आज सिर्फ पाकिस्तानी नहीं इंटरनेशनल वर्ल्ड भी उसके हक में बोल रही है। मुझे बता दें यूनाइटेड नेशंस में कौन पाकिस्तानी है जिसके हक में आज आर्बिट्रेरी डिटेंशन का वर्किंग ग्रुप की रिकमेंडेशंस आई हूँ, वो इमरान खान है। और आज भी पूरी दुनिया के हिसाब से यूनाइटेड स्टेट्स की कांग्रेस ने, दोनों पार्टीज ने यूनानिमस, सिवाय कोई 7 बंदों ने शायद नहीं किया, बाकी सब ने। वो कहते हैं ये जेन्युइन सपोर्ट नहीं है, आप लोग लॉबिंग करते हैं, पीआर फर्म्स को पे करते हैं। नहीं, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में तो हम जलसा करने के लिए तरस रहे हैं और हमारी ये जेन्युइन सपोर्ट नहीं है और वहाँ हमारी जेन्युइन सपोर्ट हो गई। भाई यहाँ तो हमें गाड़ी के पैसों के लिए या जलसे के लिए हमें चंदा करके अपने आप को के लिए वो सारा काम करना पड़ता है। यहाँ तो हमें जलसा करने की इजाजत नहीं थी, वर्कर कन्वेंशन करने की इजाजत नहीं थी। पूरी कौम निकली, मार्जिन मिल जाता है ना, पूरी कौम निकली। 8 फरवरी को आपने रिजल्ट देख लिया। आज आपने कुछ 60 से ज्यादा बंदे तब्दील कर दिए उसमें अडियाला जेल में कि जी सारे इमरान खान की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं जो उनको देखता है या मिलता है। ये तो इन लोगों की हालत है। बात ये है कि क्रेडिबिलिटी। अच्छा, जजेस का कहते हैं कि जी वो भी उनको इंसाफ दे रहे हैं, जी जो इंसाफ दे रहा हो जी वो उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। को खुदा के लिए तो बेसिकली डेली मेल की स्टोरी को आप कोई इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे, आप कह रहे हैं हैसियत ही नहीं है। बात यह है कि इनको तो नवाज शरीफ साहब को तो निसाब में पढ़ाया जाता है कि करप्ट पॉलिटिशियन क्या होते हैं, निसाबों में पढ़ाया जाता है और उन निसाबों के हवाले से उनको क्या अहमियत है। अब वो तलाश गुमशुदा, चलो इमरान खान तो जेल में है, आज भी पूरे पाकिस्तान की
اور دنیا کے پاکستان کے بارے میں جب بھی کوئی خبر آتی ہے کہ عمران خان سینٹرل پوائنٹ ہوتا ہے. لیکن سر یہ ڈیلی میل ہے نا, مجھے ڈیلی میل نے پہلے شہباز شریف صاحب کے خلاف خبر کی تو آپ لوگ جو ہے وہ تھکتے نہیں تھے پرچار کر کے. آپ کے پی ٹی آئی ہینڈل سے ٹویٹس دیکھیں, آپ اپنی لیڈران کی سٹیٹمنٹس دیکھیں, وہ کہتے تھے اتنا مستند اخبار برطانیہ کا وہ شہباز شریف کے خلاف ہو گیا. بات یہ ہے کہ میں وہ کمپیریزن کر لینا کہ کتنے لوگوں نے ہمارے حق میں شائع کی ہیں اور کتنے لوگوں نے ہمارے خلاف کی ہیں, آپ ریشو نکال لو. آپ کو ہزاروں کی تعداد میں ہمارے حق میں ہوگا, ایک ان میں سے اگر ہمارے خلاف ہوگا تو اسے کیا امپیکٹ آتا ہے. اچھا ویسے سینیٹر صاحب بات ویلڈ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں اتنا کچھ روز ہمارے حق میں لکھا جاتا ہے, ایک ادھر کسی اخبار نے کچھ کہہ دیا تو کیا فرق پڑتا ہے اس بات سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شعیب صاحب کی باتوں سے اب مجھے بڑا خوشی ہو رہی ہے کہ یہ کہتے تھے جس کے مخالف نہ ہو وہ تو پھر بندہ ہی نہیں ہوتا. بات ٹھیک نہیں ہے ویسے, دشمن تو ہوتے ہیں نا. آپ لوگ صبح شام میاں نواز شریف ہے, اس کا مطلب ہے اس کو تو عوام نے دیکھیں میں نے آپ کی بات میں کر لیں. تو بات یہ ہے کہ جو ریالٹی ہے نا وہ سامنے آ جاتی ہے. عمران خان پہ 190 ملین پاؤنڈ جیل یہ کیس ہے نا, جو انہوں نے پیسے دیے اس کو ملک ریاض کے, جو وائٹ منی نہیں تھی, منی لانڈرنگ تھی, یو کے میں پکڑی گئی, وہ یہاں جمع ہونی تھی اسٹیٹ بینک میں پاکستان گورنمنٹ کے پاس, وہ انہوں نے جمع کرا دی. ملک ریاض کا جو وہ اس میں سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا کہ جرمانہ دینا ہے. دیکھیں نا یہ بھی تو ایک کرپشن ہوئی نا, عوام کا پیسہ تو ادھر دے دیا. بات یہ ہے, میری بات آپ یہ دیکھیں کہ ڈیلی میل میں جو لکھا گیا ہے نا, آپ اس کے خلاف جائیں نا, کیس کریں نا. اگر وہ کہہ رہے ہیں امپورٹنس ہی نہیں ہے کوئی تو وہ کیوں اس لیے ہے کہ وہ ریالٹی ہے. دوسرا ایسے پر ڈیلی میل نے ویسے بائی دا وے کوئی الزام نہیں لگایا, ڈیلی میل نے تو صرف ایک وہ دیا, ایک پرسپیکٹیو دیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میجورٹی کے خلاف ہے. لندن میں اب اس کے خلاف عمران خان کے خلاف جو وہ کیس بھی لوگ کر رہے ہیں کہ یہ ایک بندہ جو ادھر کون لوگ کیس کر رہے ہیں, پاکستانی ہے. کون پاکستانی؟ آپ لوگوں کے ورکرز ہیں سر, پاکستانی آپ لوگوں کے ورکرز ہیں سر, وہ جینوئن لوگ تو نہیں ہے مطلب. لیکن جو عمران خان کے خلاف جو وہ جینوئن نہیں نہیں کسی پولیٹیکل پارٹی کا کارکن کرے تو وہ پولیٹیکل پارٹی سے موٹیویٹڈ ہوتا ہے نا سر. یہ اب یہ خرم بٹ صاحب جو ہیں, یہ ان کے تصاویر آپ لوگوں کی پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ انہوں نے اپنے پروفائل میں لکھا ہوا ہے لوئلسٹ آف نواز. نہیں تو میری بات سنیں, اگر وہ کیس کرے گا تو وہ غلط ہے. وہاں پاکستان میں ہوں وہاں, میں نے 10 اخباروں کے خلاف وہاں کے ٹی وی چینل کے خلاف وہاں کیس کیے, جیتا 6 چینل میں, کیونکہ جنہوں نے میرے خلاف جھوٹی خبریں چلائی تھیں. آپ چلا دیں ان کے خلاف چلے جائیں کہ ڈیلی میل نے جھوٹی خبر لگائی ہے, اس طرح کی بات کی. لیکن آج آپ لوگوں کے لیے ڈیلی میل اتنا کریڈیبل کیسے؟ نہیں میں ان کے لیے بھی بڑا کریڈیبل تھا. میں کہتا ہوں جی کہ جو ریالٹی ہے نا, عمران خان پہ ادھر اس کو سزا ہوئی نا کہ یہ جو 190 ملین کی بھی ہو جائے گی, کچھ دنوں کی بات ہے. تو بات یہ ہے جب آپ کو اس طرح کی کریڈیبلٹی آپ کی زیرو ہو جائے, خراب ہو جائے. لیکن ویسے فرق پھر کیا ہے ان میں اور آپ نے؟ کل شہباز شریف کے خلاف ڈیلی میل اٹھا, انہوں نے کہا بڑا کریڈیبل ہے, آج ان کے خلاف اٹھا آپ کہتے ہیں بڑا کریڈیبل ہے. چلیں گے شہباز شریف نے ڈیلی میل کے خلاف کیس کیا, آج میں ان کو کہتا ہوں چلے جیتے کیا وہاں سے؟ ویسے جیتے نا, انہوں معافی مانگی ڈیلی میل والے نے کہ جو میں نے خبر لگائی تھی کہ یہاں سے شربت والے کے وہ پیسے جاتے ہیں وہاں سے وائٹ ہو کے. یہ ڈیوڈ روز کی پوری یہ ٹویٹ ہے, انہوں نے کہا جی کہ صرف ایک چیز کے اوپر جو ڈیفڈ والا فنڈ مس یوز ہوا ہے اس کے اوپر ہم نے بیک ٹریک کیا, باقی نہ ہم نے کوئی اپالوجی اس کے علاوہ کی ہے. وہ کہتے ہیں نہ ہم نے کوئی ہرجانہ بھرا ہے, نہ ہم سٹوری وڈرا کر رہے ہیں. دیکھیں ڈیلی میل کے خلاف جب شہباز شریف صاحب نے وہاں پریس کانفرنس بھی وکیل نے کی, اس نے اوپنلی معافی مانگی کہ ہم سے غلطی ہوئی. ڈیفڈ والا ایک فنڈ انہوں نے کہا جی اس میں ہوا ہوگا کوئی شاید غلط. اچھا غلطی میں یہ چلے جائیں کل ڈیلی میل میں اس نے عمران خان کے خلاف دیا. ریالٹی بھی آپ لوگ کہتے ہیں تھکا ہوا اخبار ہے, آپ لوگوں کے اپنے الفاظ ہیں, وہ کیوں جائے تھکے ہوئے اخبار کے خلاف سپورٹ میں؟ نہیں یہ تو کیا جب ان کے حق میں آتے تھے کہتے بڑا ٹاپ کا اخبار ہے, پڑھیں ڈیلی میل کی ایسی چیزیں اڑا کے گھماتے تھے. جو ریالٹی ہے وہ کچھ دن. اچھا ویسے ٹو بی فیئر شعیب صاحب نے ابھی بھی نہیں کہا کہ ڈیلی میل کریڈیبل نہیں ہے, وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کسی نے ہمارے نہیں اس لیے کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اتنا کچھ ہمارے حق میں چھپتا ہے, خلاف چھپ گیا تو نہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ کے خلاف کوئی اخبار اگر غلط خبر لگاتا ہے, میں یو کے کی بات کرتا ہوں, تو آپ جا سکتے ہیں, آپ یہ کہہ نہیں آپ جا سکتے ہیں. دوسرا اور اب جو حالات ہیں آپ کے سامنے, 190 ملین کا بھی فیصلہ ہونے والا ہے, اس کی چور بھی پکڑی گئی, 2 تھے دونوں چور, اب ایک جیل میں ہے ایک باہر بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, جس کا نام ملک ریاض ہے, دبئی میں بیٹھا ہوا ہے, ایک ادھر بیٹھا ہوا ہے جیل میں, سزا ہونے والی ہے. مجھے پھر بھی ہائپ سمجھ نہیں آئی نا جو آپ لوگوں نے آج جو ڈیلی میل کی سٹوری سامنے آئی ہے اس کو دی ہے, اس کے اندر میں پھر کہہ رہی ہوں کوئی الزام نہیں ہے عمران خان کے اوپر, انہوں نے صرف رپورٹ کیا ہے جی کہ سٹیٹس کی بتا رہے ہیں کہ لوگ خوش نہیں ہیں. تو یہ کس کرم پہ جائے؟ میں ایک بات کر رہا ہوں کہ پاکستان میں تو ہم چلے اخباروں میں خبر لگا دیتے ہیں, دوسرے دن نہیں, پر الزام ہو تو کوئی حد تک عزت کا کیس کرتا ہے نا, الزام تو لگایا نہیں ڈیلی میل. میں کہتا ہوں ڈیلی میل نے غلط خبر لگائی ہے, آپ کہتے ہیں
اگر آپ میں اتنا ہے آپ چلے جائیں اس کے خلاف, اگر جائیں گے تو آپ کے خلاف ہو جائے گا کیس. میں کیسے مانوں؟ ریالٹی تو یہی ہے, میں اس ملک میں رہا ہوں. تو باقی عمران خان صاحب کی اب جو حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ دیکھیں وہ لیٹے ہوئے ہیں, فیض حمید پکڑا ہوا ہے, ثاقب نثار لنڈن رک گیا ہے. میں پوچھتی ہوں شعیب صاحب, پہلے تو بٹ صاحب نہیں مانتے, وہ کہتے ہیں ان ملکوں میں قوانین ہیں, آپ کہیں جی ہمارے خلاف کیوں غلط خبریں, کچھ ہو سکتا ہے کوئی آپ کو پیسے ویسے ہی مل جائیں ہٹ جانے کی صورت میں, مشورہ دے رہے ہیں وہ آپ کو. دیکھیں پہلی بات ہے کہ اگر ہمارے خلاف کوئی الزام لگے گا تو ہمارا حق ہے کہ ہم چیلنج کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا کہ جو نواز شریف صاحب کے خلاف سلیبس میں پڑھایا جاتا ہے, نصابوں میں پڑھایا جاتا ہے کہ یہ اے کرپٹ پولیٹیشین, اس کے بارے میں کوئی ذرا یہ سوچیں. میں اگر کہنے جواب دے دیتا ہوں, نہیں بعد میں اپنی باری پہ دے دیجیے گا. دوسری بات مجھے بتا دیں کہ دیکھیں یہ چیزیں ایک وائس چانسلر کے لیے آکسفورڈ یونیورسٹی کا نامینیشن ہونا, نامینیٹ ہو جانا ہی پروسیس میں, لیکن ایک بہت بڑے آنر کی بات ہے. نمبر 1. نمبر 2, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے, وہ بریڈفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر رہے ہیں 7 سال تقریباً. وہ اتنی بڑی ویل ریپیوٹیڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنے کیسے تھے, کس کو نہیں پتا. ان کو آفر کی گئی کہ آپ چانسلر بنے, انہوں نے کہا میری ایک شرط ہے. انہوں نے کہا شرط کیا ہے جی؟ شرط یہ ہے کہ پاکستان میں آپ ہمیں ایکریڈیشن دیں گے. وہ نمل یونیورسٹی کی. انہوں نے کہا جی ہم نہیں دیں گے. انہوں نے کہا نہیں دوں گے تو میں نہیں ایکسیپٹ کرتا. دس از دی گریٹنیس. آپ ایک آنیسٹ لائل اپنے ملک کے لیے آپ لیڈرشپ کو دیکھیں. اتنی بڑی آنریبل یونیورسٹی کو یہاں آ کر کے نول یونیورسٹی کے ساتھ ایفیلیٹ کرایا, اور وہاں سے جو بچے پڑھتے ہیں ڈگری ان کو وہ یونیورسٹی دیتی ہے. آپ دیکھیں ایک شخص کے لیے اتنے بڑے اعزاز کی بات ہے, آپ کے پاکستان کے اعزاز کی بات ہے, اور مسلم لیگ نون والوں کے لیے شرم کا مقام ہے. ہماری لڑائی گھر کی ہے نا, اندرون خانہ ہے. اب پاکستان کا ایک نام روشن ہو رہا ہے کہ باہر کی دنیا میں ایک اتنے آنریبل شخصیت کو آپ کو ایک آکسفورڈ یونیورسٹی کا ایک چانسلر بننے کا ایک موقع مل رہا ہے. آپ پاکستان کے خلاف بول رہے ہیں اور آپ پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں. لیکن وہاں پہ کوئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, تو لائک بٹ صاحب وہ صحیح وہ نہیں سمجھتے, وہ کہہ سکتے ہیں وہ نہیں سمجھتے. یہ مسلم لیگ نون کے سپانسرڈ وہ لوگ ہیں جن کو یہاں کی کرپٹ مافیا سپانسر کرتی ہے. یہ پراکسی ہیں, یہ اصل بندے تو ہے نہیں. لائے نا پبلک میں, جب آپ لوگوں کے لیے اوورسیز پاکستانی پروٹیسٹ کرتے ہیں تو تب یہ بھی یہی کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے ورکر تھوڑے ہوتے ہیں. دیکھیں ہمارے صرف ورکر نہیں ہوتے, ہمارے ورکر بھی ہوتے ہوں گے, مگر میجورٹی وہاں کی نیشنل وہ لوگ, ہمارے پاکستانی نیشنل ڈیول نیشنل جو وہاں رہتے ہیں کام کرتے ہیں, وہ سارے کے سارے ہمارے حق میں نکلتے ہیں. وہ تو ان کے دل کی آواز ہوتی ہے. ہمارے لیے صرف ہمارا ورکر نہیں نکلتا, ان کا تو ورکر ہمارے خلاف یہ کمپینیں کر رہا ہے. اصل میں فرق یہ ہے. اور دوسری بات آپ کو میں بتا دوں, دیکھیں اس ملک میں جس طرح کے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ لیٹے ہوئے ہیں, لیٹے ہوئے وہ نواز شریف ہیں جس کے لیے تلاش گمشدہ جاری ہے. مجھے بتائیں ایک شخص تو جیل میں ہے, ٹھیک ہے, پابند سلاسل ہے, صعوبتیں برداشت کر رہا ہے, وہ باہر ہے, کدھر ہے, وہ کدھر ہے اس کی گفتگو, کدھر ہے آپ وہ کہتے ہیں جی پوری پنجاب حکومت, پوری وفاقی حکومت ان کی مشاورت سے چل رہی ہے. مجھے بتائیں 50 بندوں میں آپ کے سامنے آ کر وہ گفتگو کرے اور آپ کے سوالوں کا جواب دے دے, میں مان جاؤں گا. اس میں تو یہ کریڈیبلٹی نہیں ہے. اچھا آج مجھے بتائیں بھاگ رہا ہے 3 دفعہ کہ آپ کہتے ہو ہم پرائم منسٹر بنے ہیں, ہم نے جی صحت بہت اچھی کر دی, مریم نواز بیٹی ہے ان کی چیف منسٹر ہے, سگا بھائی گو کہ یہ ڈاکہ زنی کے ذریعے انہوں نے حکومتیں لی ہیں, سگا بھائی یہاں کا پرائم منسٹر ہے. آپ کا علاج پاکستان میں نہیں ہو سکتا. بات یہ ہے کہ آپ کیوں پھر بھاگ رہے ہیں, آپ کے پلیٹلیٹس کو پھر کیا ہو گیا. آپ کا اگر علاج 35 سال اگر آپ نے 35 سال برسر اقتدار رہنے کے باوجود بھی 35 سال برسر اقتدار رہنے کے باوجود بھی اپنے لیے اگر کوئی ہاسپٹل نہیں بنا سکے تو ان لوگوں کو ڈوب مرنا چاہیے. اس سے بڑی بات اور نہیں ہو سکتی. کر رہے ہیں کہ کوئی نصاب والی بات کا جواب آپ دے ہی دیں. دوسرا جو کچھ نکات انہوں نے اٹھائے ہیں, بات یہ ہے کہ یہ اب شعیب صاحب جو اتنے پریشان ہیں نا, میں ان کو کہا پانی پی لیں. پریشان تو نہیں, ان کی جو حالت ہے نا, ان کے جو حالات ہیں, ابھی پی ٹی آئی کے جو جوتوں میں دال بٹ رہی ہے, کوئی 50 قسم کے گروپ نکل آئے. میں اس پہ بعد میں بات کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس ملک میں ہیں, ان کے خلاف جن لوگوں نے سازشیں کی تھی, سنیں نا میری بات سنیں, ان کے خلاف جو لوگ سازشیں کرتے رہے نا بیچ میں, عمران, ثاقب, فیض, وہ لوگ کدھر ہیں, وہ ایلیمنٹ ہو گئے. ایک منٹ آپ میری بات سنیں, میں نے آپ کی میں بتاتا ہوں نا, میں باجو کا بھی نام لے رہا ہوں, میں آپ کی بات بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ جو اچھل کے بات کرتے تھے, عمران خان نے یہ کیا, وہ ثاقب نثار لنڈن بیٹھ گئے,
پہلے کہہ رہا تھا آؤں گا 17 کو، آپ کہہ رہے ہیں 7 کو آؤں گا، اس نے نہیں آنا، یہ پکڑے گئے ہیں۔ نواز شریف کی حکومت پنجاب میں ہے، بیٹی ان کی وزیر اعلیٰ ہے، بھائی ان کے وہ خود کہاں ہے؟ سنیں ادھر ہی ہیں، دیکھیں میں پھر ایک بات بتاؤں، جماعت کے صدر وہ ہے۔ اب آپ بتائیں، ایک پریس کانفرنس کی مریم نواز شریف صاحب کے ساتھ میاں صاحب بیٹھے تھے، سنیں، اور وہ سارا دن دیکھیں، اور میں پروگرام کرنے نہ ہوں، یہ تو مطلب کوئی بات سمجھ سے باہر ہے نا سر، وہ کدھر ہے؟ مریم صاحبہ نے پریس کانفرنس کی کہ ہم 14 روپے بجلی جو ہے نا یونٹ سستا کر رہے ہیں غریب عوام کے لیے۔ میرا قائد ساتھ بیٹھا تھا، ان لوگوں نے رات دن پاگل ہو کے نواز شریف بیٹھا تھا، نواز شریف کی پالیسیاں چل رہی ہیں۔ ایک سوال کی اجازت ہے یہاں پہ، ایک ایسا شخص جو آپ کہتے ہیں کہ اس ملک کا سینئر ترین پولیٹیشین ہے، 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے، آپ کہتے ہیں اس سے بڑا اسٹیٹسمین کوئی نہیں ہے پاکستان میں، آپ لوگوں نے اس شخص کو ریڈیوس کر دیا پنجاب حکومت کے ایڈوائزر۔ نہیں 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 یہی ہے نا مطلب بات ہے، جیتا کیسے ہے یاسمین راشد سے؟ میں ان کا سارا موقف مان لیتی ہوں، ہی از دی موسٹ سینئر پولیٹیشین ان دی کنٹری، آپ نے ان کو ریڈیوس کر دیا۔ مسلم لیگ نون کی پنجاب میں حکومت ہے، اس کے قائد نواز شریف ہے، شہباز شریف اب وفاق میں ہے، قائد نواز شریف ہے۔ میں آج آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب صبح اگر مریم صاحبہ جاتی ہیں تو ہدایت لے کے جاتی ہیں، شہباز صاحب ہوتے ہیں نہیں، وہ پارٹی کے صدر ہیں نا، وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں۔ اگر ہمیں سنگل میجارٹی، آپ لوگ کہتے ہیں الیکٹڈ ممبر ہے، دیکھیں انہوں نے فیصلہ کیا اگر سنگل میجارٹی ہوتی تو مجھے یقین ہے کہ قائد میاں نواز شریف خود وزیر اعظم بنتے، لیکن جب آپ کولیشن میں حکومت بناتے ہیں تو پھر آپ فیصلے اپنی مرضی کے نہیں کر سکتے، نہ کسی میڈیا کو فیس کرتے ہیں، نہ کسی سوال کا جواب دیتے ہیں، نہ کہیں بولتے ہیں۔ اتنے بڑے بڑے ایشوز ہیں، دہشت گردی سے لے کر معیشت، کون سا مسئلہ اس ملک میں نہیں ہے وہ کسی چیز پہ بات نہیں۔ وہ آپ کو میں آپ کو بتاؤں، وہ بالکل اپنے جو بیٹی ہیں ان کو بھی اور بھائی ان کو بھی ایڈوائز کرتے ہیں۔ اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، سنیں، اچھا اب عمران خان کی جو حالت ہے آپ مجھے بتائیں، جن حالات میں عمران خان تو پہلے ایکسرسائز کر رہا تھا، وہ مشین ملی تھی، کتنے 6 کے 7 بندے پکڑے گئے، ڈپٹی جو ہے نا سپرنٹینڈنٹ جیل وہ پکڑا گیا، سہولت کار تھے اس کے، وہ عمران بڑے کمزور ہے ویسے آپ لوگ کی حکومت، بڑی کمزور ہے ویسے، ان کو سہولت کار جیل میں بھی مل جاتے ہیں، آپ کچھ نہیں کر سکتے، ان کے لیے جیل کے دروازے 7 بجے کھل جاتے ہیں، آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ بات سنیں نا، آپ پکڑے گئے نا، وہ فیض حمید بھی پکڑا گیا نا، وہ بھی سہولت کار تھا، اس کے موبائل پکڑے گئے۔ عمران خان اب کدھر ہے؟ انہوں نے جلسہ کینسل کرایا۔ اچھا میں ویسے شعیب صاحب نہیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے، آپ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی بات کریں پولیس کی، وہ ہے کہاں؟ ان کی تو فیملی سنا ہے ڈھونڈ رہی ہے، ان کو تلاش کر رہی ہے، آپ کو جس پہ شک پڑتا ہے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ جب آپ غلط کام کریں گے تو آپ ایجنسیوں کے پاس جا کے حساب دیں گے نا، وہ اس کی انکوائری ہو رہی ہے نا، ایجنسیوں نے اٹھایا، نہیں انکوائری ہو رہی ہے، اس کی پولیس کے پاس ہے۔ کون کر رہا ہے؟ پولیس والے تو خود کہہ رہے ہیں بندہ پتہ نہیں کدھر ہے، عدالت میں انہوں نے جا کے کہا ہے، تو وہ کورٹ میں چلے جائیں، جا کے وہاں کہہ دیں کہ جی ہمارا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کدھر ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں اگر آپ کے خیال میں کوئی قانون سے تجاوز کرے گا تو اٹھا لیا جائے گا؟ نہیں، میں کہتا ہوں اس کا حساب دے گا، حساب دے گا۔ دیکھیں نا اب عمران خان بھی حساب دے گا۔ سر وہ غائب ہیں، عمران خان صاحب جیل میں، ہمیں پتہ ہے وہ الگ معاملہ ہے، وہ غائب ہیں۔ کون غائب ہے؟ یہ جن کی آپ نہیں، آپ میرے خیال میں تو پولیس کی کسٹڈی میں ہے، ٹھیک ہے، اگر غائب ہے تو اس کے وارث چلے جائیں، جا کے عدالت میں کہ ہمارا بندہ دے دیں۔ میں شعیب صاحب سے پوچھ لوں ویسے، لیکن پولیس کہہ رہی ہے ہمیں نہیں پتہ، تو ماننا ہی نہیں ہے۔ نہیں پولیس کہہ رہی ہے ہمیں نہیں پتہ۔ آج کورٹ میں کیس تھا، چلیں یہ گئے ہوئے ہیں، ان کے وارثان گئے ہوئے ہیں کہ یونیفارم میں ان کو اٹھایا گیا، ان کو بڈیالہ جیل کے گھر سے اٹھایا گیا، اس کے بعد سے لے کر آج تک ایک مہینہ ہو گیا، ہمیں نہیں پتا کہ ہمیں نہیں پتا، آج 1 مہینہ ہو گیا ہے اور ابھی تک کوئی نہیں بتا رہا کہ کس کے پاس ہے، حالانکہ سب نے بتایا کہ جی کسٹڈی میں لے گیا، ایجنسی کی تحویل میں ہے، کس کی تحویل میں ہے، پورے میڈیا نے دکھایا۔ اچھا آج مجھے بتا دیں کہ اگر آپ کا یہ قانون کی حکمرانی ہے، یہ آپ کا نظام انصاف ہے، یہ آپ کے بنیادی انسانی حقوق کا احترام ہے، تو پھر افسوس کی بات ہے، پھر یہ حکومت نہیں، پھر تو یہ مافیا ہو گیا نا۔ ساتھ میں لا لیتے ہیں آپ، سہولت کار بنا لیتے ہیں وہ۔ میں پہلے تو یہ گزارش کروں بھائی 60 بندے ہمارے سہولت کار بن گئے، یعنی جو لگتا ہے اگلے دن سہولت کار ہمارا ہو جاتا ہے، مہینہ پہلے۔ ہاں کون سا جادو؟ وہ ہے ایک آنیسٹ لیڈر کے ساتھ ہر پاکستانی محبت کرتا ہے، یہ ہے وہ جادو۔ اگر آپ وہ دوسرا حوالہ دے رہے تو بہت غلط ہے، میرے پروگرام میں مت میں نے کہا سر چڑھ کے جادو بولتا ہے۔ اگر آپ سیاسی شہر کی بات کر رہے ہو تو میں سن لیتی ہوں، جادو کی بات ہے۔ 60 بندے مہینہ پہلے تبدیل کیا، اپنی 50 کے لے کر آئے، پھر تبدیل کر دیا۔ اچھا بڑے
آپ لوگ ویسے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ابھی یہ بٹ صاحب نے کہا کہ جادو ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے. اس دن بیرسٹر عقیل صاحب نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جی کہ اتنا کچھ غلط کیا عمران خان نے, لیکن لوگ ہے کہ محبت میں مبتلا ہیں. اس کو کیسے بھائی بات یہ ہے, میں گیا ہوں لوگوں میں 1,05,000 ووٹ لیے ہیں میں نے اس اسلام آباد سے, کس کے نام پہ؟ عمران خان کے نام پہ. وجہ کیا ہے؟ وہ جادو وہ ہے جو لوگ ان سے محبت کرتے ہیں. بھائی وہ ڈس آنسٹ نہیں ہے, وہ ڈیلر نہیں ہے ان کی طرح ڈیلیں کر کے اس سے بات بات جائیں. سر ایک سیکنڈ, میں نے نہیں بولا آپ کو. کون سا وزیر؟ ان کے پاس ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, چھوڑ جانا, وہ آپ کے پاس آ گیا. ان کی پارٹی کے بہت لوگ چلے گئے. نہیں مجھے بتائیں نا, جو گیا آج علیم ہو, جہانگیر ہو, پرویز خٹک ہو, جو گیا زیرو ہو گیا. سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں آج آپ کے منسٹر بنے ہوئے ہیں, جن کو آپ کہتے تھے کہ یہ اے ٹی ایم مشینیں ہیں, یہ کرپٹ لوگ ہیں, یہ قبضہ مافیا ہیں, وہ آج آپ کے منسٹر ہیں. وہ عقل آ گئی, وہ آپ سے بھاگ گئے کہ یار یہ لوگ قبضہ مافیا چکے آپ کے حصہ بن گئے. ہم نے تو نکال دیا. مجھے یہ بتا دیں کہ اس طرز عمل سے کہ لوگ جو عمران خان سے محبت کرتے ہیں کہ وہ ایک آنسٹ لیڈر ہے, وہ ایک دلیر لیڈر ہے, وہ ڈیلر نہیں ہے, وہ بیمار نہیں, 190 ملین پاؤنڈ چوری ہے. اچھا 190 ملین پاؤنڈ کا میں ایک ذرا جھگڑا بتا دوں, سن لیں. اصل ڈسپیوٹ ہے کیا؟ ملک ریاض کو ڈبل پرائس پہ حسن نواز نے پراپرٹی بیچ دی 18 ارب روپے کی, 8 ارب روپے کا اماؤنٹ تھی. این سی اے نے پکڑ لیا, انہوں نے کہا بھی یہ سسپیشس ٹرانزیکشن ہے. ٹرانزیکشن کے درمیان ہونے والی گفتگو سامنے تو لائیں نا, سارے فیکٹس تو سامنے لائیں. اچھا اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد این سی اے اور ملک ریاض کے درمیان ایگریمنٹ ہوتا ہے. وہ ایگریمنٹ آپ پبلش کیوں نہیں کرتے؟ اچھا پھر یہ 2020 میں یہ نیب انکوائری کر کے اس کو کلوز ڈاؤن کرتی ہے. جب رجیم چینج آپریشن ہوتا ہے, فوجی بھائی آتے ہیں وہاں نیب میں بیٹھتے ہیں, اگلے دن ساری چیزیں بدل جاتی ہیں. آئی او سے جب پوچھا گیا کہ یہ تو تفتیش ہو کے مکمل ہو گیا تھا, ہاں جی مکمل ہو گیا تھا, آپ نے ریکارڈ میں لگایا کیوں نہیں, لکھا کیوں نہیں؟ جی غلطی ہوگی, بھول گیا. ہم نے ڈسٹرکٹ کورٹ کو درخواست دی کہ جناب وہ ریکارڈ پیش کریں, انہوں نے کہا نہیں دیتے, یہ جی آپ ڈیلے کر رہے ہیں. ہائی کورٹ میں آئے, اگلے دن لے کر آگے جی یہ لیں. اب اس کے بعد کیا گنجائش باقی رہی ہے؟ اس کے اوپر ہائی کورٹ آلریڈی فیصلہ کر چکی ہے. جھوٹ میں بتاتا ہوں. چلیے ایک بریک لے لو, میرے خیال تفصیل پھر انٹرپٹ کرنا پڑے گا, تفصیل سے آپ سے جواب. اصل سٹوری میں سناتا ہوں, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں آپ سے 190 ملین پاؤنڈ کی سٹوری سنتی ہوں. اس بریک کے بعد ویورز ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے شعیب شاہین صاحب نے ایکسپلین کیا کہ 190 ملین پاؤنڈ میں نے کہا یہ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے کہا جھوٹ بول رہے ہیں. 190 ملین کیس یہ ہے کہ این سی اے ایک نیشنل کرائم ایجنسی ادارہ ہے. ملک ریاض اور عمران خان ایک ہو گئے, ایسے جڑے آپس میں. ملک ریاض نے سمجھا کہ عمران خان اب 10 سال ادھر ہی ہے. ملک ریاض نے وہ پراپرٹی لی تھی میاں صاحب کے بیٹے حسین صاحب سے, حسن صاحب سے, ٹھیک ہے. اس پراپرٹی کو لیے کافی ٹائم ہو چکا ہے. میں بتاتا ہوں ہوا کیا. پراپرٹی لے لی, پراپرٹی انہوں نے خرید لی, بات ختم ہو گئی. اب عمران خان, میں بتاتا ہوں, ابھی عمران خان اور ملک ریاض اس چکر میں پڑ کے ملک ریاض کو عمران خان نے کہا کہ بھائی پراپرٹی تم نے لی ہے. میں وہاں کہتا ہوں کہ یہ جو پراپرٹی حسن صاحب نے لی تھی یہ منی لانڈرنگ تھی, لہٰذا ان کی انکوائری کی جائے. گورنمنٹ پاکستان نے خط لکھا گورنمنٹ برطانیہ کو, 1 دفعہ 2 دفعہ انہوں نے, این سی اے نے انکوائری شروع کر دی. این سی اے نے انکوائری کی تو انہوں نے دیکھا وہاں تو ہر چیز ٹرانزیکشن جو ہوتی ہے وہ اوپن ہوتی ہے, بینک ٹو بینک ہوتی ہے اور سولیسٹر ہوتی ہے. انہوں نے ساری چیک کی, 6 مہینے لگائے. انہوں نے 10% کیش جمع کرائی تھی اپنی, حسن صاحب نے, باقی انہوں نے لیا تھا بینک سے لون. جب پراپرٹی بکی انہوں نے اپنا 10% جو بنتا تھا وہ لیا, باقی بینک نے واپس لے لیا. اب وہ رکی نہیں انکوائری. انہوں نے کہا آج یہ پراپرٹی جسے خریدی ہے وہ پیسہ کہاں سے لایا. اب وہ آ گیا ملک ریاض بیچ میں. انہوں نے کہا جی آپ پیسہ کہاں سے لائے ہیں, اب یہ کوئی دبئی سے آ رہا ہے کچھ. اس نے کہا یہ پیسہ وائٹ منی نہیں ہے, آپ کرتے کیا ہیں. اس نے کہا جی ہم کنسٹرکشن, پاکستان میں میری ایک کمپنی ہے, ٹھیک ہے, بیریا ٹاؤن. اس نے کہا تم تو وہ جس نے سپریم کورٹ نے آپ کو جرمانہ کیا ہو کہ تم منی لانڈرنگ کرتے ہو. انہوں نے اس کے وہ پراپرٹی ضبط کی. ملک ریاض اور اس کا بیٹا 10 سال تک بین ہو گئے یو کے جانے میں, ان کے ویزے کینسل ہو گئے. یہ بات اصل نہیں بتا رہے نا. وہ پیسہ 190, میں بتاتا ہوں, وہ 190 ملین واپس آیا. میں بتاتا ہوں نا, آپ کیوں نہیں لا رہے. میری ایک بات ٹرانزیکشنز ان کے ساتھ آپ لیڈرز کرتے رہے. ہوا کیا ہے, 190 ملین واپس آیا. ٹرانزیکشن آپ کی ہوئی, 190 ملین واپس آیا نا. ذمہ ہمارے لگا رہے ہیں. عمران خان وزیر اعظم تھا, اس نے کابینہ کو کہا دیکھو یہ خط لہرا رہا ہوں, تو این سی اے اور اس کا ایگریمنٹ لے آئے نا, سامنے لائیں ایگریمنٹ. اس نے وہ پیسے جمع کرا دیے جو
जुर्माना जमा कराना था मलिक रियाज ने, उधर चले गए। भाई ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पैसे थे, आपने चोरी की, आपने क्यों से मिल के पैसे उधर जमा कराए? तो सुप्रीम कोर्ट में जाकर शरीफ फैमिली का कोई ताल्लुक, ये क्या ऐसा कोई ताल्लुक नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। पहली बात वो तो सारी पहली बात तो ये है, सस्पिशियस ट्रांजैक्शन थी कौन सी? वो थी जो हुसैन नवाज और उनके दरमियान, हसन नवाज और उनके दरमियान। भाई आप यूके में जाके एनसीए ने इंक्वायरी की, उन्होंने क्लियर किया। वैसे एनसीए 6-7 महीने लगा तो रहा उसके पीछे, उसके बाद मलिक रियाज आ गया बीच में। मलिक रियाज बीच में नहीं आता, ये दोनों बीच में आते हैं। लेकिन जब ट्रांजैक्शन सस्पिशियस हो गई तो एनसीए ने 2 किस्म के ऑप्शन दिए। अगर तो आपने ये पैसे वापस पाकिस्तान भेजने हैं, जो कि उनके दरमियान मलिक रियाज और एनसीए के दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ। प्लीज ऐसा ना करें, सुन लेना, एग्रीमेंट आपके सामने सुप्रीम कोर्ट में लाए ना, उस मुल्क का कानून है एनसीए और इनके दरमियान एग्रीमेंट है। इट्स नॉट एन ओपन डॉक्यूमेंट एंड ही इज राइट। वो एग्रीमेंट ये है कि बाहर आप सेटलमेंट कर दें, लेकिन जो पैसा होता है ना, जिस मुल्क का वो शहरी होता है उस मुल्क को दिया जाता है। ये कानून है बरतानिया का, तो किसी को नहीं मिलता। सुन लेना, वो पाकिस्तान खोला नहीं। देखें इसमें लिखा हुआ है कि ये कॉन्फिडेंशियलिटी होगी, मगर इसको नैब, FIA, अदालत खोल सकती है। नहीं, अब तो आपकी हुकूमत खोल लाएं उसके ऊपर, उसमें वो पैसा था, उन्होंने कहा जी काबीना मंजूर कर दिया, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसा मेरा 190 मिलियन आज मौजूद है। अभी सजा हो जाएगी, देख ले कुछ दिनों की बात। मैं ये कहने लगी थी कि सजा होगी या बरी हो जाएंगे, पता लग जाएगा। आपने साइफर का ड्रामा रचाया, क्या हुआ? आपने इद्दत केस ड्रामा रचाया, क्या हुआ? आपने जो कुछ 218 मुकदमात बनाए, क्या हुआ? हमने किया है, साइफर आप ले रहे थे, हम तो नहीं ले रहे थे। उसका तारण का PS उसके साथ ला करके उसके साथ एविडेंस कराता था। वैसे ही सारे यकजहती करते हो, यकजहती करने के लिए जाते थे। अच्छा लेकिन पहले उसको खा लिया, थोड़ा सा मौजू को आगे ले जाओ। एब्सोल्युटली नॉट, और फिर पांव पकड़ लिए। अच्छा थोड़ा सा मौजू को आगे ले जाओ, क्योंकि अभी पहले गुफ्तगू में इन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब जो है वो अब इनकी सारी जमात कह रही है कि वो मिन्नतों पर आए हैं। आपने कहा जी कि लोग इसलिए इज्जत करते हैं कि वो डीलिंग्स नहीं करते, वो कोई इस तरह के NROs के चक्कर में नहीं है सर। लेकिन खबर तो यही आ रही है कि अभी 8 सितंबर के जलसे के लिए भी सुना है कि बड़े पैगामात भिजवाए जा रहे हैं। जो लोग सुबह 7 बजे गए थे मिलने के लिए, वो पैगामात लेके जा रहे हैं कि हम अच्छे बच्चों वाली तकारीर करेंगे, जलसा करने थे। ऐसी कोई बात नहीं है। मेरी कल की स्पीच सुन लें, परसों की सुन लें। हम तो देखें, हम ये कहते हैं कि इस मुल्क को चलने दें, इस मुल्क को कानून चंद लोगों के हाथों में खिलौना मत बनाएं, इंसाफ के रास्तों में रुकावटें मत पैदा करें। इस वक्त जमहूरियत को आपने जो ड्रामा और तमाशा बनाया हुआ है, रिजेक्टेड लोगों को मुसल्लत किया हुआ है, जिसकी बजाय आज आपके जो हालात हैं KP के हों या बलूचिस्तान के हों या अपने इस पंजाब के हों, वो आपकी इन हरकतों की वजह से है। चूँकि जो ट्रू लीडर्स होते हैं उनको आप आगे नहीं आने देते, जो रिजेक्टेड लोगों को आपने मुसल्लत कर देते हैं। आप लोग कहीं ना कहीं से तो क्या उसको कहना चाहिए, वो ग्रीन सिग्नल नहीं, ग्रीन सिग्नल की तलाश तो कर ही रहे हैं ना सर। कितने आप बता दें कितने जलसे कैंसिल आप लोगों ने खुद किए, ऐलान खुद गिन देखें। कैंसिल हमने नहीं किए, मैनेजमेंट ने कैंसिल किया। और आप लोग मान जाते हैं? नहीं, आप लोग मान जाते हैं की बात नहीं है। 2 बातें ऑप्शन नहीं, अच्छे बच्चे सुन लेना, 2 ऑप्शन है। हड्डा करें, लड़ाई करें, वो जो हम 8 को करेंगे, अगर इन्होंने कैंसिल किया तो पूरी तरह करेंगे। 9 मई की तो माफी मांग लें। 9 मई के तो आपके ड्रामे के इंचार्ज थे, 9 मई की तो माफी मांग लें। उसको बनाए ना कमीशन, आपको लग पता जाएगा। अच्छा उसके एक मिनट मेरे बीच में, 8 सितंबर को जलसा होगा इंशाल्लाह और भरपूर होगा। सर ये तो हम पहले भी सुन रहे थे, मैं 23 मार्च से सुन रही हूँ, बल्कि 23 मार्च के शो पे तो आप आए थे, उससे पहले आपने कहा कि 23 मार्च को जो कुछ मर्जी हो जाए, 23 मार्च को इस्लामाबाद में जलसा होगा, नहीं हुआ। 23 मार्च का तो नहीं आप लोगों ने कहा था, फिर आप लोगों ने कहा परेड है ये मसला नहीं, 23 मार्च से शुरू हुआ, फिर आपने उसको मेरे ख्याल 25 के 26 पे ले गए कि 3 दिन आगे करेंगे। 2 डेट्स थी हमारे दरमियान, देखें 2 डेट्स हुई हैं, एक 6 जुलाई का था और एक 22 अगस्त का था। दोनों में हम पूरी तरह तैयार थे। और इस वक्त जो सिचुएशन है कि 8 सितंबर का खान साहब ने वाज़ेह हुक्म दे दिया है, जो सबको मैसेज चला गया कि अब कोई आकर कहे कि इमरान खान साहब से मिलने, जो इमरान खान भी ये कहे कि आपने ये जलसा कैंसिल करना है तो हमने नहीं करना, ये होना ही होना। क्या पता सर 8 की सुबह आप ही बता रहे हो कि मैं खान साहब से मिलके आया हूँ और जलसा कैंसिल, उन्होंने कहा है कि जलसा तब भी कैंसिल नहीं होगा। ये हमने मैसेज दे दिया, पूरी कौम को दे दिया है, सबको दे दिया है। इमरान खान का मैसेज चला गया है, सब तक चला गया। अच्छा इंतजामी इशू बता दें कैसे जलसा करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कुंडी साहब जो है वो फरमा रहे हैं कि हम निकलने देंगे अली अमीन गंडापुर को, सूबे से तो जाएगा ना जलसा करने। तो गवर्नर की हैसियत क्या है? इंतजामी चीजों में इंटरफेयर तो कर सकते हैं अगर गवर्नर कहां से कर सकता है? चाहे तो गवर्नर एक सिंबॉलिक है, ऐसे ही जैसे प्रेसिडेंट यहाँ बैठा हुआ। आई अंडरस्टैंड दैट, लेकिन फिर भी उसके अलावा उसकी हैसियत क्या है? वो उनको अपने गवर्नर हाउस से निकाल दें कि जाएं आप एक कमरे में बैठ जाएं,
ان کی دیکھیں ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنانشل جو ایشوز ہیں چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے آفٹر دی 18th امینڈمنٹ یا ایون اس سے پہلے بھی. نہیں, I understand that, لیکن اگر چاہے تو ہرڈل کسی بھی صورت میں کریٹ ہوتی ہے. اس کے پاس کیا ہے, اس کے اپنے پاس کیا ہے, اس کے اپنے پاس لیگلی کانسٹیٹیوشنلی ادروائز کیا اختیار ہے, وہ کیا کر سکتا ہے مجھے آپ بتائیں نا, سوائے اس بات کے کہ وہ صرف باتیں کرے یا اس طرح کی کوئی سٹیٹمنٹ دے جو کہ رانگ ہے. غیر آئینی بات وہ کرنے کا اس کو اختیار نہیں ہے, چیف ایگزیکٹو ہے. اسی طرح ہے کہ جس طرح کل پریزیڈنٹ کہے کہ نہیں جی میں نے نہیں چلنے دینا, شہباز شریف کون ہوتا ہے ادھر سے چلنے والا؟ نہیں, یہ والے پریزیڈنٹ ویسے کچھ کر سکتے ہیں, پیپلز پارٹی کی بڑی سپورٹ ہے گورنمنٹ کے ساتھ, وہ پارلیمانی طریقے سے کریں گے نا, غیر پارلیمانی طریقے سے تو نہیں کریں گے. اچھا ویسے مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی بٹ صاحب, آپ لوگ کہتے ہیں جی ابھی اس جو جلسہ کینسل ہوا اس کے لیے بھی آپ لوگ کہتے ہیں کہ بندہ ہی کوئی نہیں تھا, یہ کیونکہ ان کو خطرہ ہو گیا تھا. ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں, تھوڑی دیر پہلے گفتگو کے بیچ میں بھی آپ نے کہا کہ یہ فارغ لوگ ہیں, یہ ہار ناکام ہو چکے ہیں, کرنے دیں ان کو اجازت دے دیں, خود ہی ایکسپوز ہم تو کہتے ہیں دیکھیں ہم نے اچھا جی سوابی کا جلسہ ابھی ایک مہینہ پہلے کیا ہے, سوابی کا پاور شو بہت عمران خان کے بغیر کیا. بتائیں عمران خان وہی ہے نا, آئی جی تمہیں میں نہیں چھوڑتا, میں تمہیں ایسے کر دوں گا, جج کو کہا تم جانتے ہو نا اتنا قانون کے پابند ہو گئے, اللہ ان کو ہدایت اور دے دے کہ کہتے ہیں جی نواز شریف صاحب نے کبھی کچھ نہیں کہا, دیکھیں این او سی نہیں ملا تو ہم نہیں نکلتے. نہیں, میاں صاحب نے کبھی ججز کو کچھ نہیں کہا, کبھی آرمی چیف کو کبھی کچھ نہیں کہا. دیکھیں ہم یہ تو نہیں کرتے نا جو یہ کر رہے ہیں. پاناما کی بات کہتے تھے وہ 5 لوگ آج کا نہیں, دیکھیں ججز کو ہی کہتے تھے نا سر. پاناما میں جو لوگ تھے سامنے آ گئے آپ کے, سب اوپن ہو گئے ان کے چہرے. وہ کس میں یہ نہیں کہہ رہی, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جب کوئی جو زیر عتاب ہوتا ہے وہ اگر اس طرح کی بات کرے تو آپ بھی تو کرتے رہے نا, ریئلٹی سے بتاتے تھے نا. پاناما کے سارے لوگ سامنے آ گئے, وہ جے آئی ٹی وہ جو سننے لوگ. پاناما سے یاد آیا ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ کس کا ہے, آج اس کا ذرا ثبوت دے دیں, ہے پہلے یہ بتانے دیں کہ علی امین, دیکھیں علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ کے پی کے پچھلی جب ڈیٹ تھی سنتے رات کو کیا کر رہا تھا, دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, میں نکل رہا ہوں, میں چھوڑ دوں گا, میں یہ کر دوں, سر پہ وہ کفن باندھا تھا یا پتہ نہیں کوئی چیز باندھی تھی, میں نہیں چھوڑوں گا. نہیں پر وہ کہتے لیڈر کا حکم, اور اس نے کہا صبح صبح جاؤ وہ عمران خان کچھ کہہ رہا ہے. میرا سوال پھر بھی وہیں پر ہے, آپ ان کو ایکسپوز ہونے دینا. دیکھ میں بتاتا ہوں, ان کے لیے اب کوئی نہیں آتا, یہ کوئی 15 گروپ بن چکے ہیں. علیمہ باجی کہتی ہیں کہ میری بات سنو نہیں تو ایسے, اب وہ گئیں پشاور, انہوں نے کوئی گنڈاپور سے ملا ہی نہیں, ٹھیک ہے. وہ دوسری بشرا بی بی کہتی ہیں کہ جماعت میری ہے, ایک بیوی ایک بہن, دونوں میں لڑائی ہو رہی ہے. بھائی بشرا اور علیمہ کا کون سی پارٹی کے, کون سے وہ کوئی روسی پارٹی تھوڑی ہے, وہ کوئی نواز شریف تھوڑا ہے کہ جو روسیت میں رکھے گا. ایک منٹ شعیب صاحب, بھائی اللہ کا شکر ہے کہ ہماری پارٹی ہے جہاں نہ بشرا بی بی کا کوئی رول ہے نہ علیمہ باجی کا کوئی رول ہے, وہ گھر کے افراد ہیں, ان کا کیا رول ہے. ہاں ٹھیک کہتے ہیں, نون اور شین نکالتے نکالتے یہ ساری جماعت ہی نکل گئی. نہیں لیکن سر آپ مجھے ایک بات بتائیں, یہ جلسہ آپ کہہ رہے ہیں نا 8 کو, میں آج کو بھی کہہ رہا ہوں, انہوں نے ہنگر اسٹرائک کی تھی نا ادھر, 8 بندے آتے تھے, کتنے لوگ ہیں 80 کے 85 لوگ ہیں میں نے, 8 بندے بیٹھتے تھے, 11 بجے ناشتہ کر کے آتے تھے, شام 7 بجے چلے جاتے. ان کو دیکھنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ نہیں آتے تھے. ان کی حالت اب یہ ہے, میں آپ کو بتا دوں. بریک سے واپس آ کے میں پوچھتی ہوں شعیب شاہین صاحب سے, کیونکہ یہ معاملہ تو اب واقعی بہت سارے اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے آپس میں کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ جس کی بات کرتے ہیں وہ کیا کریں گے, اس کا اس بریک کے بعد بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک ناظرین. شعیب شاہین صاحب, بریک میں جانے سے پہلے سے جو نقطہ ہم نے چھوڑا, پاکستان تحریک انصاف سر آپ لوگوں آپس میں ہی کوئی معاملہ جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا. علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ لوکل جتنی آپ لوگوں کی لیڈرشپ ہے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, خیبر پختونخوا میں, پنجاب کے اندر بھی حماد اظہر کے خلاف ایسا لگتا ہے کوئی کیمپین اس وقت ہو رہی ہے, انہوں نے استعفیٰ دیا, عمر ایوب صاحب نے ایکسیپٹ نہیں کیا, اب سنا ہے کہ کچھ لوگ لابی کریں کہ شیخ وقاص اکرم کو بنا دیں پنجاب کا صدر. تو آل از ناٹ ویل ان یور انٹرنل کوارٹرز. دیکھیں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے مجھے پاناما سے یاد آ گیا, ان سے ذرا یہ پوچھے کہ ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ ہے کس کے. یہ پچھلے 35-40 سال سے جو وہاں رہ رہے ہیں وہ بتا دیں قطری کا ہے یا ان کا ہے یا حسن نواز یا حسین نواز کا ہے. انٹرویو گزرا تھا شہباز شریف صاحب کا جو انہوں نے ابھی دیا کیمپین کے دوران, جس میں انہوں نے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کس کا ہے. سینیٹر صاحب کیسے دیکھیں نا, میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ یہ تو وہ آج تک اچھا مجھے اس بات کا جواب دے دیں کہ پی کے میں کیا ہو رہا ہے, پھر آپ جلسہ کیا ہوگا. میں پوچھوں گی جلسے کا پوچھوں گی, آپ فکر نہ کریں. اچھا جی, اچھا جو ابھی دبئی لیکس میں آئے ہیں اس میں پھر ان کے نام آئے ہیں. بھائی یہ کرپٹ لوگ یہ یہاں صرف آتے ہیں مال بنانے, منی لانڈرنگ کے ذریعے مال لے جائیں اور باہر جا کر کے عیاشی کریں, بس یہ ان کا یہ کام ہے. جو آج ملک کو انہوں نے 2.5 سالوں میں جو اس 1 منٹ جو 2.5 سالوں میں انہوں نے اس ملک کا حشر نشر کر دیا. آپ نے دہشت گردی ہو, معاشی دہشت گردی ہو, معاشی تباہی ہو, بلز کی صورتحال, سبسڈیز دے رہے ہیں لوگوں کو, گیس ہو, بجلی سستی کر رہے ہیں,
14 रुपए 2 महीने के लिए वो बिल कम किया और 50 अरब रुपए का उसी दिन बढ़ा दिया रेट, और आज का दिन 47 अरब रुपए का रेट और बढ़ा दिया बिजली का। बात यह है कि ये सारे फ्रॉडिये हैं, इन लोगों ने फ्रॉड के जरिए, शोबाजी के जरिए जितने पैसे कम किए उससे बड़ा इश्तिहार अखबारों में और टीवी में दे दिया, उससे ज्यादा पैसे उधर लगा दिए। इन लोगों को सिवाय शोबाजी के और कुछ आता ही नहीं है। और ये विरासती पार्टी, मैं ये बिजली वाला भी पूछती हूं, सब्सिडी वाला भी है, विरासती पार्टी है। इन लोगों ने कभी मुझे बताएं पूरे पंजाब में एक भी बंदा ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ की बेटी के अलावा किसी को बना सके। क्या वो सगा भाई कोई अलावा कोई बंदा नहीं है? खान साहब ने ये तो बहरहाल कहा है कि जो लीडरशिप बाहर है उससे नहीं निकलेंगे इमरान खान, मैं खुद मुहिम चलाऊंगी। सुने, अलीमा हो, बाजी हो या बुशा बीबी हो, दोनों, एक उनकी बीवी है, एक उनकी बहन है, उनको कंसर्न है इमरान खान से मोहब्बत है, वो उनकी रिलीज की हद तक वो ये समझती है कि अब आप लोगों को कोई कंसर्न नहीं है। सुन ले, ऐसी बात नहीं है, आप परसों के उनकी स्टेटमेंट ले लें। दूसरी बात यह है कि वो पार्टी मेंबर नहीं है, वो पार्टी के लीडर नहीं है, लिहाजा पार्टी लीडरशिप को आप अलग रखें। एक पर्सनल जो उनकी बहन हो या उनकी बीवी हो, उनका मामला अलग है, लिहाजा उनकी स्टेटमेंट को पार्टी पॉलिसी नहीं, मुझे बता दें, पार्टी पॉलिसी ना समझें। दूसरी बात, अब आपको बताऊं, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, आप फॉर्म 45, 47 को भी भूल जाएं, आज भी सेनेट में या चारों सूबों में सबसे ज्यादा अगर रिप्रेजेंटेशन है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होती है और जिसका सरबराह भी जेल में होता है तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ करती है, और डिफरेंस ऑफ ओपिनियन टॉक शोज पे होती है। कब हुई है सर? खोसा साहब कल परसों किसी टॉक शो पे हमाद अजहर के लिए कह रहे थे कि अहमकाना बयान दिया है, नहीं देना चाहिए था। हमाद अजहर यही वाला जब उन्होंने कहा मैं अडियाला के बाहर जाऊंगा, अब मुस्ताफी हो गए, अब मुस्ताफी हो गए। वो एक बड़े हैं, एक सीनियर सीजन पॉलिटिशियन है, अगर वो अपने किसी जूनियर के बारे में, आफरीदी वाला, आफरीदी गालिबन उनका नाम है, वो जो मसला शकील जो वो शकील अहमद, देखें अगर आप एक गवर्नेंस के मामले में एक इंक्वायरी रिपोर्ट आई है और किसी को अगर एक शख्स को हटा दिया गया एज बड़ी तफसील से वो खबर आई है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने दोबारा से ओथ मांगा कि आप जो है इस पे दस्तखत करें कि आप लोग मेरी हामी, और उन्होंने इनकार किया, दो लोगों ने इनकार किया। ये तो बड़ी तफसीली खबर है। देखें कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, चीफ एग्जीक्यूटिव की कंसेंट के साथ बंदे ने मिनिस्टर रहना होता है ना, उसकी पसंद। दोबारा जरूरत क्या पेश आई मांगने की, एतमाद? मुझे नहीं पता कि ये बात दुरुस्त भी है कि गलत है। ये बात तो अभी तक तो कोई ऑथेंटिक तो खबर नहीं है, ये तो एक परसेप्शन है या एक अफवाह है। ठीक है, बात सिर्फ ये है, बात ये है कि इस वक्त ये छोटी छोटी खबरें बना करके कहते हैं कि जी इनके हाथ डिफरेंस है। मुझे बता दे कोई डिफरेंस नहीं। खान हमारा लीडर है, बाकी सब हम उनके वर्कर्स हैं। इमरान खान इंशाल्लाह बाहर आएगा, इमरान खान इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनेगा। हमें तो ये भी समझ नहीं आती, हमें तो ये भी समझ नहीं आती किसकी माननी है और किसकी नहीं माननी है। आपने अभी कहा सारी पार्टी कह रही है कि खान साहब ने उस वक्त के हालात की वजह से जलसा कैंसिल किया। मरवत साहब कहते हैं खान साहब से मैं मिला हूं, पछता रहे हैं कि मुझे नहीं कैंसिल करना चाहिए था। देखिए वो अलग बात है, मरवत साहब की बात को छोड़ दे, मैं उनकी बात नहीं करता। इमरान खान साहब के हुक्म सुने, इमरान खान साहब के हुक्म से जलसा कैंसिल हुआ। अगर उनका हुक्म ना होता, किसी ने किसी की बात नहीं माननी थी। अगर उनका हुक्मनामा आया तो एक्सेप्ट हुआ ना। अगर पब्लिक ने दूर नहीं है, देख लेंगे। अब 8 को जलसा है, आप देख लेंगे इंशाल्लाह, आप और मैं इकट्ठे होंगे वहां, आप देखेंगे। अच्छा, एक बात अभी आपने की ना, जो सब्सिडीज वाली जो आपने बात की कि 2 महीने की सब्सिडी। अच्छा सर, ये लोग तो क्रिटिसाइज करेंगे, समझ में आता है, ऑपोजिशन है। मैं आपको जरा सुनवा दूं बिलावल भुट्टो साहब क्या कह रहे हैं आपकी माशी पॉलिसीज के हवाले से, फिर मैं आपसे जवाब बाकी सारा भी तफसील से लेती हूँ। जरा सुने बिलावल साहब, जो सब्सिडीज दी जा रही हैं उसके ऊपर उनका क्या मौक़िफ़ है? निकले थे लॉन्ग मार्च खान साहब की हुकूमत के खिलाफ और उसको टांगे कांपे टांगने शुरू हो गए। तो उन जमानों में खान साहब ने ऐलान किया कि पेट्रोल की कीमत में 20 रुपया के हम कमी लेकर आएंगे, लेकिन वो 1-2 हफ्ता का होशी था खान साहब का। अब पाकिस्तान का मईशत को जो नुकसान हुआ, जो पेट्रोल की बिल है, जो बिजली की बिल है, जो खाने पीने की अशिया की बिल है, जो महंगाई हुआ है, वो इस एक गलत फैसला से जुड़ा हुआ है। तो आज भी कोई लॉन्ग मार्च नहीं है, ना कोई अदम एतमाद नजर आ रहा है, तो फैसला समझ से बाहर है। क्यों? देखिए वो कहते हैं जी अब तो ठीक कह रहे हैं कि IMF के साथ मुआहदा था, इमरान खान ने जानबूझ के 10 रुपए कम करके उसने कहा था। मैं देखिए आज तो बिलावल साहब ने भी अपने सूबे में यही ऐलान कर दिया है ना कि वो सोलर पैनल के बिजली सस्ती करके दे रहे हैं आवाम को, सोलर दे रहे हैं। जो उन्होंने दूसरे वादे किए थे बिजली वाले, उन्होंने कहा जी मेरी पूरी हुकूमत होती तो मैं करता। जैसा किया
मरियम साहबा वज़ीर आला ने 14 रुपए यूनिट जो सस्ता किया, वो अपने जितने उनके तरक्याती काम थे सूबे के, उसमें से पैसे कटौती करके नहीं तो परमानेंट सारे पाकिस्तानियों को देना 14 रुपए, परमानेंट कम करें, 2 महीने के लिए कम करने का फायदा दिया, और उसी दिन आपने 50 अरब रुपए का बढ़ा दिया, आज 47 अरब रुपए का आज बढ़ा दिया आपने रेट। परेशानी होती है इनको जब आवाम को रिलीफ मिलता है। आज आपने बढ़ाए हैं रेट, आप रेट कम करें। मुझे अभी फिर 2 महीने तक अब सोलर पैनल सारे पंजाब में जो, लेकिन वैसे जो बिलावल ने बात की है वो शहबाज शरीफ साहब वाले पैकेज की है, वो मरियम वाले पैकेज की बात नहीं करी। नहीं, उन्होंने देखिए आप वो भी इसके आप ना कि अपने सूबे को सहूलत दें। हाँ। मेरी बात सुने ना, वो सोलर पैनल वो दे रहे हैं, IMF के पास कभी भी जाना है ना, आप उनको ब्लेम कर रहे हैं कि IMF के साथ बात खराब की, आपने जाना है IMF से कोई ऐसा मुआहदा नहीं किया। जितनी आपको जनरेशन तक आए वो कहां से करेंगे अगर इस तरह के इकदाम IMF के जंगल में 19 अरब रुपए के आप स्पीकर के लिए गाड़ियां ले रहे हैं और 2.5 करोड़ रुपए के मरियम नवाज के सिर्फ टायर चेंज कर रहे हैं। ये आप कर सकते हैं यूटिलिटी स्टोर्स के गरीब मुलाजिम यहाँ बैठे हुए हैं, उनके ऊपर आप जुल्म ढा रहे हैं। टाइम दिया, मैंने बोला मरियम नवाज शरीफ अगर पंजाब में अपनी आवाम को अपने ही कोई होता है ना तरक्याती कामों से वो कटौती करके कोई फायदा दे रही है, तो ये अपनी आवाम के लिए कर रहे हैं, बाकी सूबे भी कर ले। वक्त थोड़ा कम है, मैंने उनसे भी एक आखिरी कमेंट लेना है। हर तरफ से अदम एतमाद आ रहा है। जमात इस्लामी शटर डाउन, सॉरी ये जो ताजिर बरादरान ने शटर डाउन किया, जमात इस्लामी ने इंदिया दे दिया कि हम हुकूमत हटाओ तहरीक चला सकते हैं, वो पहले ही आपके खिलाफ सड़कों पर निकलने को तैयार खड़े हैं। आप मुझे बताएं कि लोगों दुकानदारों को टैक्स नहीं देना चाहिए? देना चाहिए। बगैर टैक्स के आप मुल्क चलाना चाहते हैं, आप उसकी हिमायत करती हैं कि ठीक है जी आप टैक्स ना दें, लेकिन ये बात जरूर हो सकती है कि बैठ के नेगोशिएशन हो जाए कि टैक्स कितना देना चाहिए, पर टैक्स देना चाहिए, इसमें नहीं। नहीं वो तो कल यहाँ पे उनके नुमाइंदे थे, मैंने उनसे भी कहा है टैक्स लगना चाहिए, बट टैक्स दुनिया में तरीकाकार है, लेकिन टैक्स आप देंगे। एक्टिविटी बंद हो गई सर, बड़ी कामयाब हड़ताल की। अब आप देखें ना, फिर आप ये हिमायत करती हैं कि कोई इमरान खान ने भी वो बिल जलाया था कि बिल नहीं देना, टैक्स तो देना पड़ेगा, लेकिन अगर जिसके ऊपर जितना टैक्स अगर 10,000 कमाता है एक दुकानदार महीने का, उसको अगर 2,000 टैक्स देना पड़ता है, तो ये उससे टैक्स देना है, मुल्क की जरूरत है। हर दुनिया में हर जो होता है ना, आवाम जो कारोबार करते हैं टैक्स देते हैं। बाकी ये जो KPK है, इन्होंने इनकी जो जमात है ना आपको 50 हिस्सों में बढ़ गई है, ये फारग हो गए, इनके लिए लोग नहीं आएंगे। ये सुबह शाम कहते थे नून शीन, नून में शीन निकल गई, शीन से नून निकल गई, वो तो कायम है, वो तो कायम है, वो तो कायम है। अब इनके लिए कोई लोग बाहर नहीं आते, ना ये जलसा करेंगे। 8 को फिर इमरान खान सुबह 7 बजे ऐलान करेगा। खत्म हो गया, बहस लंबी हो जाएगी। वैसे लोग कहते हैं कि नून शीन निकल चुका है, हो गया है, वो जो भी मसला हो रहा था, ये बहस कहीं और चली जाएगी। देखिए नेट स्लो डाउन करके इन्होंने 65 बिलियन रुपीस का लॉस किया। ये नेट स्लो 8 तारीख को भी इकोनॉमी की क्या फिक्र है? 15 लाख से जायद लोग जो सिर्फ वर्चुअली काम कॉमर्स के ये आपके करतूता जिसे लॉस कर दिया। 2018 मैं बताता हूँ, 2018 में इनको मुसल्लत करके चोरी करके वोटा बिठाया जाता, 100 रुपए का डॉलर था, 65 रुपए की चीनी थी, 50 रुपए का पेट्रोल था। आज क्या है, ये उनकी वो सारी चीजें मुझे सिर्फ वन लाइन कमेंट जो कहता था कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे, 3 महीने बाद उन्होंने क्या किया, आहिस्ता-आहिस्ता आपके रस्तू बनते जा रहे हैं। ना कहे पता चले कल आपके पास पार्टी में मैं बोल के इमरान खान ने आज मुल्क को इस हालत तक पहुंचा दिया। कह रहे हैं ना 70% वो कहते हैं हमारी सेल कम हो गई है। ये दिस इज द सिचुएशन, ये बहुत सीरियस बात है। यहाँ थे उन्होंने कहा जी तरीकाकार कॉम्प्लिकेट कर दिया है, हमसे पूछा नहीं इनकम कितनी है, एंगेज करें, एंगेज नहीं किया हमें। उनकी जो ज्यादा बड़ी शिकायत है वो ये है, उनके जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको आप एंगेज करें, वो देना चाहते हैं। मेरी उनसे रेगुलर बात होती है, बलबोज के साथ मेरी कई दफा बात हुई है, काशिफ चौधरी के साथ बात हुई, लेकिन देखें टैक्स देने का मतलब ये नहीं है कि आप एक बंदा 10,000 कमाता है जिसकी किराया ही 8,000 रुपया है, आप उठा करके उसके ऊपर आप 60,000 महीने का डाल रहे हैं। ऐसी बात नहीं है, आप एंगेज करें, हम उनके साथ बैठ जाएंगे, फिर दोबारा आप 11,000 हम उसके बाद दोबारा बैठ जाएंगे, आप रोड पे ले आए। वो सेल्फ फाइनेंस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, आप उसको सब्सिडी ना दें। ब्रेक के बाद IMF के साथ हमें आप फंसा के उसकी हमें सजा भी मिल रही है। बात कर ली थी, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। आपका बहुत शुक्रिया नासिर भट्ट साहब, आपके वक्त के लिए। शोएब शाहीन साहब से थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम न्यूज़ टॉक से। आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।